أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الأرض. أما بعد، من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه. مؤمنين الكرام، ما شاء الله بين الأقوامي صدقہ کی شاعری سماعت فرما رہے ہیں، اور میرے جانے کے بعد بھی یہ سلسلہ بین الاقوامی صدقہ کا جاری رہے گا. اب ذرا مقامی کو بھی سن لیجیے. یہ بین الاقوامی اور مقامی کا بڑا مسئلہ ہے. میری محفل ہوتی ہے تو مقدس مقام پہ کچھ احباب نے مجھ سے گلا کیا، آپ پروگرام کرتے ہیں ہمیں نہیں بلاتے، بلکہ بالکل بلائیں. یہیں آپ سے مقدس مقام پہ وعدہ ہو گیا گھر آ گیا. یہاں آنے کے بعد جو مقررہ تاریخ جس کا وعدہ ہوا تھا میں نے اشتہار چھپا دیا. سب کے نام کیسے ہوتے ہیں؟ ظاہر کے صدر کا نام اوپر تھا، باقی کے نام پیچھے. جن صاحب نے اسے گلا کیا تھا ان کا خون آ گیا میرے پاس. توجہ سے یہ بچوں کو نصیحت کرنے جا رہا ہوں. بیٹا سن، برا ضرور لگے گا میری بات کا، لیکن غنیمت جانو کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کی باتوں کا تمہیں برا لگتا ہے. ڈرو اس دن سے کہ جب ایک بھی آدمی ایسا نہ بچے جو تمہیں کچھ سمجھانے کی کوشش کرے. تو وہ جناب مجھے ان کا فون آ گیا خطلہ. میں نے کہا شاید یہ کنفرم کر رہے ہوں گے مجھے، پہلے تو بولا اشتہار آپ کا آیا. کہاں آ گیا اس میں آپ کو آپ کا نام بھی ہے ماشاء اللہ. پھر وہ انصاف نہیں ہوا. خیریت کیا ہو گیا؟ اچھا میں سمجھا وہ نظری ذہنی میں گڑبڑ ہو جاتی ہے. ماشاء اللہ ہمارے یہاں سب کے نام پہ جیسے شبی الحسن نقوی بھی ہوتا ہے، شبی الحسن زیدی بھی ہوتا ہے، رضوی بھی ہوتا ہے، سب میں ایسا ہوئے ہوگا مسئلہ. میں نے کہا نہیں ٹھیک کر دیں گے، کوئی مسئلہ نہیں، ابھی تو نہیں کافی دیر ہے، ٹائم بتا دیجیے آپ کیا کرنا ہے. چلے نہیں شملا ہو، عزت نفس کی بھی بات ہوتی ہے. میں نے بتائی اچھا پھر میں نے چھوڑتا، میں نے کہا عزت نفس کہاں سے پیچھے میں آ گئی ہے اشتہار میں. خیریت کیا ہوا کیا بھائی بات تو بتاؤ. جو جیسے میرا نام آنا چاہیے ویسے آیا نہیں. پھر میں ہوشیار ہوا تو پھر مجھے بھی پھر میں بھی اپنی ٹیون چینج کر دیتا ہوں. پورا پاکستان جاتا ہے، پورا سب جاتے ہیں. مجھے کہا جانے کے لیے میں بھی کل آنے چھوڑی ہوں، برا مانتا ہے مانے برا. مجھے کیا ہوا؟ میں نے کہا خیریت کیا ہو گیا، کیا ہو گیا تمہارے نام کے ساتھ؟ ایک تو میرا نام چھوٹا ہے اور دوسرے بین الاقوامی لکھا جاتا ہے. تو جواب تو میرے پاس بھی ہوتا ہے، بھائی ممبر کا آدمی ہوں. میں نے کہا بھائی بات یہ کہ میں تجھ سے بڑا بین الاقوامی ہوں اور میں نے اپنے نام کے ساتھ نہیں لکھا ہوا، دیکھ لیں کیا لکھا ہوا. خالی مولانا حسن نظر نقوی لکھا ہوا تو میں تجھ سے بڑا بین الاقوامی ہوں. اگر بین الاقوامی کی بات ہے میں تجھ سے بڑا بین الاقوامی ہوں. تو گزارش عرض حالات نہ جانے کس سطح پہ پہنچ چکے ہیں میرے بھائی. سمجھو ان باتوں کو، جو عزت مولا دیتے ہیں وہ عارضی نہیں، اس کے لیے بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہے. سچے بھائی کے زمانے میں، ناظم بھائی کے زمانے میں، جعفر بھائی کے زمانے میں، آفاق بھائی کے زمانے میں، چھجن صاحب کے زمانے میں نہ سوشل میڈیا تھا میرے دوستوں، نہ موبائل تھا. گھر میں بھی 150 گھروں میں کوئی ایک فون ہوتا تو ہوگا، نہ ویڈیو تھے، ویڈیو کیمرے تک نہیں تھے. بھائی وہ بہت آپ سے پہلے بات ہے، میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں 60s 70s کی بات. پوچھ لیں آج بھی گھر گھر میں ان کے نوحے پڑھے جاتے ہیں؟ نہیں پڑھے جاتے ہیں، پڑھے ان کی منقبتیں پڑھی جاتی ہیں. عزت دینے والا کون ہے؟ کون عزت ختم ہو چکا تھا نا. کرنا تھی آپ سے کر دی سلوار بھیجی محمد علی محمد.